یوان چھ سوال قربانی ہنزن بستن کیا کرو قربانی ہنز بستہ یم چھ آج کل چھن بستن کہن یوان یو تو تھجو میں کتیا ہم نے پچھلے سال بھی دیکھا میں چھو اکس تقریر اسمتن ونمت یم قربان بست میں چھن قربان بستن سیتن مزاق کرمت کیا میں چھن قربان بستن سیتن استعزا کرمت کیا مگر چونکہ مخالفت کرن والن تو تنقید کرن والن چھ کام ہی سوئی تمو چھ میں اڑیو رابطہ تہ کورمت اڑیو چھ سوشل میڈیا ترومت ناز پھلانی مولوی صبن چھ قربان بستن ستن کورمت مذاق یعنی مولوی صبن ونیو قربان بستو ستن چھپائی تو پنن ستر اتھ کیا پرواہ چھ اگر وہ قربان بستس قمیض بناو تہ چھن کا ہر جی بہت پننی خاطر استعمال کری یم ستن میں ستر باندھ گچھ میں نے غلط نہیں بولا میں نے ان کے ساتھ استہزاء نہیں کیا میں چھ مذاق کر میں قربان بستن سے تن کی مذاق تو یہ ہے تات پڑن کر رکھو اس کا تھی مذاق چھ یہ قربان بست چھ دشت بینن مست راوان مذاق چھ یہ دشت بینن مزن چھ قربان چھ کل ہیر تولان مذاق چھ یہ قربان مار چھ دشت بینن مست چھنان یہ تو مذاق اس کے خلاف کوئی بولتا نہیں میں ان ایک ساتھ ستر چھپائیو تات پڑن کرو خوار یا جاتا تنقید میں نے عزیز و تنقید کرنے چھنو ضرورت محبت سان رو جو پانوین کان چھن استعزا کرن قربان بستن پنی خطر استعمال کرن چھ جائز قربان بستا اگر انسان پنی خطر استعمال کر کام پروا چھو آج چھن قربان بستن کہن یوان تو چھو طولان تو چھنان ڈسٹ بینن مز کل ہیر چھو چھنان ڈسٹ بینن مز ہنا کریو احترام یہ کل ہیر مال جو چھو یہ حلال یہ چھن حرام کیا چون حرام کیا جا کے آپ غریبوں کو ڈھونڈیے آپ کو لاکھوں میں ملیں گے چا مل نہیں ساسن مزن غریب جا کے ان کو دے دو تو چم قربان ماز ترنت لگاون ڈسٹ بینس مز ول میں مکلی تفریق تو ٹینشن ہے تو ایسا پچ ملٹن مواقع کرمت سوشل میڈیا اس مزن آئی کافی زیادہ پکچرز سوشل میڈیا اس پڑھن آئی واریا زیادہ فوٹو تیمن فوٹن پڑھن اس قربان کلیر کتنا بات ڈسٹ بین میں وطو پچ اگر نہ ژے قربان بست چھ پان استعمال کرن کی ژے حق تمن تمن جائیں دت جو تو تی استعمال کرن چھ جو اور میں نے کیا بات بولی تو لوگوں نے مخالفت شروع کر دی بچس تمن تی ونان یمو مخالفت کر بچس تمن تی ونان کہ وہ ہمارے بھائی ہیں اللہ تعالی کرن تمن سار نے ہدایت بے کرن اس پان ون محبت آتا انسان اگر تنقید کر تنقید گچ آسن برائے تعمیر نہ کہ گچ تنقید آسن برائے تسلیم بس یہ چھ یہی قوم اکس مولوی ترو بتس بڑن کراس بیس مولوی ترو بتس بڑن ٹک کون سا معاملہ کیسے امت سدھر جائے گی کیسے امت میں سدھار آئے گا کبھی نہیں آئے گا زائن یمو چیزوں سے امت اس مدن سدھار اکس مولوی چھ ٹک تراوان بیس مولوی چھ بتس بڑن کراس دیوان ثابت کیا کرنا چاہتے ہو آپ لوگ اس سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ ہم کبھی جڑنے والے نہیں ہیں ذاکرین پانون اتحاد و اتفاق کرنے کی کوشش اللہ تعالیٰ دین اس مسلمان عزت رب کرن مسلمان کامیاب جو ضرورت مند آس یم ضرورت آس قربان بستن ہن سو کرن قربان بست استعمال عزیزن اقاربن تہ ہیکو تھی قربان بست دیت اللہ تعالیٰ کر کامیاب